बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइड न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद। रोज़ाना की बुनियादों पर ख़ास करके शहरी कराची और साथ में पाकिस्तान के दीगर मसाइल पर बातचीत होती है। आज 13 अगस्त 2025 है और जैसे कि हम 78 साल मुकम्मल होने की खुशी में इसे सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। जश्न आज़ादी तमाम नाजरीन को और तमाम हाजरीन को बहुत बहुत मुबारक हो। और जैसे कि 78 साल मुकम्मल होने के साथ साथ हम देख रहे हैं कि ये साल हम खुशियाँ बहुत जोश व खरोश के साथ तो मनाते हुए नजर आते हैं, लेकिन इस बार मार्का हक की वजह से समझने कि इन खुशियों को चार चांद लग गए हैं। ये चार चांद लगना 78 साल का मुकम्मल होना कोई मामूली बात नहीं। आज़ादी की बात करें तो आज़ादी की अहमियत का अंदाज़ा कैदियों से लगाया जा सकता है। जेल में बैठे वो अफराद जो कि इस वक्त मुंतज़िर हैं अपनी आज़ादी के लिए। ऐसे में 78 साल एक जानिब मुकम्मल होते हुए नज़र आ रहे हैं, दूसरी जानिब पूरे पाकिस्तान में चरागा होता हुआ नज़र आ रहा है। शहरी इक़्तिदार की बात करें, दुल्हन की तरह सजा दिया गया। दूसरी जानिब अगर बात करें शहर कराची की, तो शहर कराची की बुलंदवाला इमारतों को, सरकारी इमारतों को, दफातर को, ख़ास करके तमाम हल्का जात में इस वक्त खुशियाँ मनाई जा रही हैं। ये खुशियाँ महज सिर्फ इतनी आसानी से हासिल नहीं की गई हैं। इन खुशियों को हासिल करने के लिए हमारे आबाओ अजदाद ने बड़ी कुर्बानियाँ दी। इन कुर्बानियों के बाद हमने इस वतन को हासिल किया, लेकिन आज भी इस वतन में रहते हुए सवालात बहुत से पैदा होते हैं। इस वतन में रहने वाले अवाम क्या आज भी आज़ाद हैं? क्या वो अपनी बुनियादी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए हुकूमत के आज भी मुंतज़िर हैं, या उनकी ज़रूरियात पूरी हो रही हैं? शहर कराची की बात करें, सूबा सिंध की बात करें, तो हम देखते हैं कि इक़्तिदार में आने वाले लोग इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए आवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए तो कोशा नज़र आते हैं, लेकिन सवाल वही है कि अवामी मसाइल जूं के तू नज़र आते हैं। लेकिन 78 साल मुकम्मल हो गए हैं, लेकिन 78 साल मुकम्मल होने के बावजूद आवाम की हालत से कौम का पता चल जाता है। ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आते हैं। हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहे हमारे प्रोग्राम जिसका नाम है इनसाइड न्यूज़। वेलकम बैक टू द शो। जैसे कि प्रोग्राम में हम आज बात कर रहे हैं मार्का हक जश्न आज़ादी के हवाले से, और क्यों ना हो 78 साल मुकम्मल होने के बाद भी एक जुबान हो के पूरी कौम इस वक्त लब्बैक कह रही है, पाक अफवाज के नारे लगा रही है। ऐसे में हम देख रहे हैं कि इस वक्त पूरे पाकिस्तान में जश्न का समा नजर आ रहा है। इस वक्त हमें ज्वाइन किया बैरिस्टर शाहिदा जमील साहबा ने, फॉर्मर फेडरल बैरिस्टर भी हैं। सबसे पहले वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम शाहिदा मैम। शाहिदा साहब, आपको मेरी आवाज आ सकती है? जी आ रही। हेलो। बिल्कुल शाहिदा साहबा, जाहिर है हम देख रहे हैं कि इस वक्त जश्न आज़ादी का समा हर जगह नजर आ रहा है और हम इस वक्त दुगनी आज़ादी की खुशियां मना रहे हैं। किस तरीके से देखती हैं आप? बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि ये जो मई 10 को जो हमारी तारीख में एक रोशन दिन बन गया, तो उसकी वजह से समझिए कि लोगों के अंदर बहुत ज्यादा जोश बढ़ गया। और क्योंकि पस थे बहुत सी चीजों की वजह से, बहुत से समझिए कि कंट्रोवर्सी थी, तनाज़े थे, सब कुछ, मगर एकदम से ये चीज जो आई सामने, तो समझिए कि सबके दिल बड़े हो गए और बहुत फर्क पड़ा, बहुत जोश फैला मुल्क में। और हमने फखर से कम हम अपना सर उठा के चल सकते हैं। पाकिस्तानी है, पक्के पाकिस्तानी और अच्छे पाकिस्तानी। मगर सबसे बड़ी खूबसूरत चीज़ है कि पाकिस्तान की आवाम हर जश्न आज़ादी को बहुत बहुत प्यार और मोहब्बत से हमेशा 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 उन्होंने उसको मनाया। मगर इस दफ़ा मई 10 की वजह से समझिए कि और जोश बढ़ गया है, और हम अपने जितने अफवाज पाकिस्तान हैं जिन्होंने इस तरह से समझिए कि उन्होंने ये कारनामा अदा किया, अल्लाह ताला उनको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और कामयाबियां दी, और भी कामयाबियां। ठीक। अच्छा शाहिदा साहब, ज़ाहिर है हम देख रहे हैं कि 78 साल मुकम्मल हो गए हैं। आज हम बात तो करेंगे, मसाइल को उजागर करना हमारी जिम्मेदारी है, लेकिन ऐसे में हम इसको कमियां भी कह सकते हैं, क्योंकि एक ऐसा मुल्क जो कि जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो हमने देखा कि गुर्बत का समा था, और आज हम देख रहे हैं कि जी बताया जाता है कि लिखने के लिए भी मिनिस्टर्स को जो है वो ज़मीनों पर बैठ के पेपर पे लिखना पड़ता था। आज हम डिजिटल दौर में आ गए हैं। आज हम देख रहे हैं कि मुल्क तरक्की करता हुआ नजर आ रहा है। 78 साल के बाद भी कुछ कमियां नजर आती हैं। ऐसे में 1 से 1.5 साल पहले कुछ नैरेटिव भी बिल्ड होते नजर आए, दूरियां थोड़ी सी नजर आई। अब हम देख रहे हैं कि वो दूरियां खत्म हो गई हैं। सोशल मीडिया के थ्रू बहुत कुछ हमने देखा। तो इसके सही इस्तेमाल और इसके साथ साथ हम देखते हैं कि अब जो मुल्क के अंदर लोगों में जोशो जज्बा और जो मिलनसारी नजर आ रही है, ये हमारी पुरानी मिरास है। बेशक, अब जब से मुझे याद है कि हम शुरू से
1957 سے 47 سے بلکہ ہم جب شروع ہوتا ہے، جوش جذبہ ہماری سڑکوں پہ ہمارے عوام میں ہمیشہ انہوں نے ساتھ دیا، ہمیشہ دکھایا، اس کو اظہار کیا ہے. اور اسی طرح سے مثلا آپ بازاروں میں چلے جائیے تو پاکستان کے جھنڈے مل رہے ہیں، آپ کو چیزیں مل رہی ہیں. وہ سما ایک اپنی سما ہوتی ہے جو 14 اگست کو آتی ہے، اور وہ 14 اگست کے روز سب کے جو دل ہوتے ہیں بالکل زیادہ تازہ ہو جاتا ہے، زندہ دل ہو جاتی ہے. تو وہ پرانی چیز ہے، لیکن آج اب یہ اس سال اور بھی جوش کے ساتھ اس کو منایا جا رہا ہے. جگہ جگہ دیکھیے کس طریقے سے سب لوگ شامل ہو رہے ہیں، اتنی زیادہ رونق ہے اور جشن آزادی کی سما جو ہے پھیلی ہوئی ہے. ٹھیک. اچھا ظاہری ہم دیکھ رہے ہیں خوشیاں سب منا رہے ہیں، مگر جو ہاں ایک بات آپ نے کی، کمی بہت ہے، ہمیں بہت کچھ کرنا ہے. ابھی بھی ہمارے سامنے ہم نے جو خواب تھا جو حاصل کرنے کا، وہ ابھی تک پوری طرح ہمارے سامنے نہیں آئی ہے. ہمیں تعلیم میں، صحت میں، ہمیں جو گورننس میں، ان میں بہت سے معاملے کھڑے ہیں، ان کو ہمیں ڈیل کرنا ہے. بہترین، بالکل ایسا ہی ہے. وہیں ہم دیکھ رہے ہیں خوشیاں تو منا رہے ہیں، لیکن جو قربانیاں دی گئی ہیں ان کو یاد کرنا اور ان قربانیوں کا حق ادا کرنا عوام کا، مجھے لگتا ہے اب یہ بنیادی فرض بن چکا ہے. بے شک بے شک، کیونکہ لوگوں نے جانیں دی ہیں، لوگوں کی جسمیں کٹی ہیں، لوگوں نے سمجھیے کہ شوق دیکھا ہے اپنے خاندان والوں کو کٹتے، مرتے، ٹکڑے ہوتے ہوئے، اور پھر بھی گزرے ہیں وہ خون سے اور وہ حملوں سے بچ کے یہاں پہ آنا. انہوں نے اپنے گھر چھوڑے ہیں، نئے طریقے سے یہاں پہ آ کے بسے ہیں. جو یہاں پہ لوگ تھے انہوں نے بڑی محبت سے سب کو باقاعدہ خوش آمدید کہا، ساتھ دیا. وہ ملنساری، وہ جو جوش اور وہ جو جذبہ تھا، وہ ایک الگ چیز تھی، اور وہ اسی چیز نے ہماری بنیاد کو مضبوط بنایا. مگر ہمیں آگے بڑھنا، اب ہمیں اپنے ملک کو صحیح معنوں میں چلانا ہے. اس میں ہمارے ہاں بہت سے اونچ نیچ ہوئی ہے، اور اس میں سمجھیے کہ نقصانات بھی ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے غلطیاں بھی کی ہیں. تو وہ سارا کچھ ایک قوم کی ایک قسمت میں بھی ہوتی ہے، اس کی تاریخ میں بھی ہوتی ہے کہ وہ اونچ نیچ ہوتی جاتی ہے، مگر وہ آہستہ آہستہ رفتار میں سمجھیے کہ بڑھتا جاتا ہے، اور وہ اپنے راستے جو ہے، جو چیزیں صحیح کرنی وہ کرتے رہتے ہیں. ہمیں بھی بہت کچھ کرنا ہے، بہت کچھ سمجھنا ہے. خاص طور سے ہمیں جو غربت پھیلی ہے، یہ مجھے زیادہ اس سے گھبراہٹ ہے، کیونکہ ہمارے بچے جو ہیں ان کو موقع نہیں نظر آ رہا. آپ کی انڈسٹریز کو بہت زیادہ ہمیں مدد دینی ہے، بزنس کو، ہماری اکنامک سیکٹر کو اس میں ہلچل آنی، تاکہ عام آدمی اپنی روزی کما سکے بغیر خوف و خطر کے کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی غلط دباؤ آئے، تاکہ وہ اپنی زندگی چلا سکے، اپنے گھر کی اور بچوں کی باقاعدہ وہ خیال رکھ سکے. غربت کی بات کی، اس پہ بہت بڑا ایک سوال اٹھتا ہے کہ غربت کا بڑھ جانا ایک ایسے معاشرے میں جو پھلتا پھولتا نظر آتا ہو، ایسے میں کیا حکومتی پالیسیوں کا یہ تسلسل جاری رہنا، کیا یہ ایک بنیادی وجہ ہے، یا ہر شخص کو اپنی بنیادی اس مسائل کو حل کرنے کے لیے وسائل کی تلاش کرنی پڑے گی؟ نہیں، دیکھیے جدید دور میں ایک حد تک حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے اور ایک حد تک شہری کی اپنی ہوتی ہے. شہریوں، ہم سب شہری ہیں، ہماری ذمہ داری 50% ہوتی ہے کہ ہم صحیح معنوں میں کام کریں، غلطی یعنی سمجھیے کہ غلط کاموں سے دور رہیں، اپنے معاشرے کو بنائیں، اپنے گھرانے کو بنائیں، ہمارے بچوں کو سکھائیں، اخلاق سکھائیں، تمیز سکھائیں، اور ان کو سمجھائیں کس طریقے سے اٹھنا ہے، کون طریقے سے، اور اخلاق کو رکھتے ہوئے ایمانداری کے ساتھ، جس کو اور سمجھے ایک پختہ اخلاق کے ساتھ آپ کو ایک شہری بن کے آگے جانا، وہ ایک سلسلہ. دوسرا جو ہے وہ ہے حکومت کا. حکومت کو بھی ایسے قوانین اور ایسے پالیسیز لانی پڑتی ہیں تاکہ وہاں پہ آپ کی جو بزنس ہے، جو ہم کہتے ہیں، جس کو کہتے ہیں روزی کمانا. حقیقت ہے کہ ہم اس کو ہمیشہ لے کے چلے جاتے ہیں کہ یہ بہت بڑے کیپٹلسٹ اور یہ اس چیزوں کے اندر جا کے ہم بالکل سمجھیے کہ کنفیوز کر دیتے ہیں سب چیز کو. اور حقیقت یہ ہے کہ روزی کمانا جو ہے ہر ایک کا حق ہے، اور یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ ایسی پالیسیز لائے کہ اس کے اندر بزنس چلے، انڈسٹری چلے، روزیاں ملیں، ہائی ٹیک کے اسٹارٹ اپس ہوں، ان کو بھی انکریجمنٹ ملے، تعلیم یافتہ طور پہ باقاعدہ یہ ملک آگے بڑھ سکے. اور تعلیم کو اچھے معیار کا تعلیم،
آج کل تو ہماری تعلیم جو ہے اس میں سمجھ لی کہ جو 200 دن ہونے چاہیے سال میں اسکول میں، حقیقت یہ کہ ہم مشکل سے 138 دن چلا سکتے. کیوں؟ چھٹی ہو گئی، گرمی ہو گئی، فلانا ہو گیا، کچھ نہ ہو گیا، کسی نہ کسی بہانے سے اسکول میں بچے جا نہیں سکتے، بند ہے. اور نتیجہ یہ ہے، اور پھر اگر آپ گاؤں میں جائیں تو وہاں پہ اور بھی بند ہے، وہاں تو مشکل سے باقاعدہ پڑھایا جاتا ہے ان کو. تو ان چیزوں کی وجہ سے پاکستان کے اندر بہت سی کمی آ جاتی ہے. اور یہ آگے جب ہم بڑھتے ہیں پھر اس میں ہے کہ میرٹ کے ساتھ ہم ایک صحیح معنوں میں ان کو تربیت دیں، میرٹ کے بیسس پہ وہ اپنا نام بنائیں، سفارش نہیں، میرٹ پہ چلیں. تو یہ چیزوں کے لیے تو آپ کو بہت کوشش کرنی ہے، اور ملک کو ابھی کوشش کر، ہم بہت پیچھے ہیں اس معاملے میں. ہم آگے تھے، کچھ ہم نے غلطیاں کی ہیں اور اب ان کو درست کرنا ہے اور آگے جانا ہے. صحیح. اچھا، ہم نے قوانین کی بات کی. قوانین ہم دیکھ رہے ہیں کہ قوانین ہمیں کتابوں کی حد تک نظر آ رہے ہیں، عمل درآمد ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. تو اس کی ذمہ داری صرف حکومت کی ہے یا ہمارے پاس یہ گڈ گورننس اور بیڈ گورننس والا جو تصور ہے وہی آگے پروموٹ ہوتا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، ہماری گورننس میں خلل ہے. آپ سڑکوں کا حال دیکھیں، کوڑے کرکٹ کا حال دیکھیں تو فوراً کہاں سے بات آئی؟ یہ جو ہوتا ہے، یہ بڑے میس اسکیل میں جب چیزیں اٹھائی جاتی ہیں، رات سے صفائی کرتے ہیں، وہ عام شہری کو نہیں کرتا، وہ ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے. وہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوتاہی بہت بڑے پیمانے میں. اب اس میں یہ ہے کہ ریسورسز کی کمی ہے، بجٹ ہمارے جو ہے وہ فائنانس کا مسئلہ ہے، اور اس کی وجہ سے یہ ہے کہ ہمیں اور فائنانس چاہیے. مگر جو چیز بیچ میں ہمیں سارے ہنگامے ہم بھول جاتے ہیں کہ فائنانس کسی ملک کی آج کے جدید دور میں آتی کیسی؟ وہ آتی ہے آپ کی انڈسٹری سے، آپ کی ایگریکلچر سے، بشرطے کہ آپ اس کو صحیح چلنے دیں. آپ اتنے ٹیکس ایسے سارے انداز سے باقاعدہ ٹیکس ادا کرو، چیزیں کرو، وہ نتیجہ یہ ہے کہ ان کو نفع نہیں ملتا. نفع خراب چیز نہیں، نفع آمدنی ہے، اور ہم نے اس پر ٹھپا لگا دیا جیسے کہ وہ کوئی غلیظ چیز ہے. غلیظ چیز ہے، نفع خوری کر دی اس کو. حقیقت ہے کہ نفع تک نہیں کوئی انسان بنا سکتا، نہ نوکری میں اس کو تنخواہ صحیح ملتی ہے، نہ کہیں. کیونکہ ہمارے پیسے جو ہے وہ کم ہے ملک میں. اس کو بڑھانے کے لیے ہمیں اپنی انڈسٹری کو آگے کر کے ایگریکلچر کو ایکسپورٹس لانا پڑتا ہے، ہمیں چیزیں باہر بھیجنی پڑتی، کمپیٹیٹو کرنا. بجلی کو آپ نے بہت اونچا کر دیا، نتیجہ یہ ہے کہ آپ کی جو چیز بنتی، جو مال بنتا ہے وہ مہنگا بنتا ہے. باقی جو ممالک ہیں وہ سستا بناتے ہیں، اور جب ہم بین الاقوامی منڈی پہ جاتے ہیں تو ہماری چیز مہنگی ہے، ان کی سستی ہے. نتیجہ ہے کہ ہماری چیز نہیں بکتی، ہماری چیزیں کوئی نہیں چاہے گا. تو اس طریقے سے ہم پیچھے گرتے چلے جا رہے ہیں. ہمیں اس معاملے کو اور بہتر کرنا چاہیے، اور اس میں یہ ہے کہ ہمیں ریونیو جنریٹ کرنا ہے. ریونیو ہے باقاعدہ پیسے لوگوں کو بنانے کی آزادی ملنی چاہیے. یہ رکاوٹ ہے، گورنمنٹ کی رکاوٹ ہے، فلان چیز کی رجسٹریشن کرو، یعنی اتنی قباحتیں بیچ میں ڈال دیتے ہیں کہ بزنس جو کرتا ہے، جو آمدنی اپنی، وہ پریشان ہو کے بیٹھ جاتا ہے. ابھی کتنی ساری فیکٹریز بند ہو گئی. اسی لیے تو حکومت کو جلدی سے ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. بے شک، بالکل صحیح کہا آپ نے. بیرسٹر شاہدہ جمیل صاحبہ، آپ کا موقف بھی ہمارے پاس آ چکا ہے. بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں. اور جیسے کہ بات ہو رہی ہے جشن آزادی کے حوالے سے، وہیں ہمیں صرف اور صرف مسائل کے اوپر بات نہیں کرنی، بلکہ مسائل کو حل کرنے کے لیے اس کا حل تلاش کرنا ہوگا. آج ہم سب کو یہ عہد کرنا ہوگا کہ اگر اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے تو مل بیٹھ کر مسائل کا صحیح معنوں میں صحیح قوانین کے تحت حل نکالا جائے. بریک پہ جائیں گے، بریک سے واپس آتے ہیں، ہمارے سے جڑے رہیں، دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام جس کا نام انسائیڈ دی نیوز. ویلکم بیک ٹو دا شو. جیسے کہ پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں جشن آزادی کے حوالے سے. جشن آزادی اس بار جوش و خروش سے تو منائی جا رہی، لیکن یہ دگنی خوشیاں جو پورے پاکستان میں عوام سیلیبریٹ کر رہی ہے، اس میں سب سے بڑا ہاتھ افواج پاکستان کا ہے، مارکہ حق جشن آزادی کا، جسے نام دیا گیا ہے. 78 سال ہمارے مکمل ہونے والے ہیں. میجر ریٹائرڈ طارق خلیل صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، ڈیفنس اینالسٹ ہیں. سر، سب سے پہلے ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں. السلام علیکم سر. شاہ صاحب، میں بریگیڈیئر ریٹائر ہوں، میجر نہیں. اوکے، بریگیڈیئر ریٹائر صاحب طارق خلیل صاحب، خطا کلامی کی معذرت. اور بریگیڈیئر صاحب ظاہر یہ ڈیفنس اینالسٹ بھی ہیں، اور مارکہ حق آزادی کا یہ معاملہ ہم دیکھ رہے ہیں جس میں پوری پاکستانی قوم مل جل کر جوش و خروش سے اس دن کو منا رہی ہے. سر، کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، ہر قوم کے اندر کچھ واقعات اور کچھ ٹائم آتے ہیں جس میں قوموں کو
ऊपर नीचे हालात से वास्ता पड़ता है। जैसे कि हमने 71 में हमारे साथ जो हुआ था हादसा, उससे पहले 65 की वॉर हुई थी और उससे पहले कश्मीर की जंग थी। तो उसके बाद से 71 के बाद से हिंदुस्तान की लीडरशिप का जो रवैया था वो बहुत चेंज होता गया आहिस्ता आहिस्ता, जिसपे मैंने बड़ा लिखा भी है और बहुत सारे प्रोग्राम भी हमने किए। उनमें दो चीजों पैदा हो गई थी। एक तो उनमें एक फॉल्स सेंस ऑफ सुपीरियरिटी पैदा हो गई थी। हालांकि ईस्ट पाकिस्तान में जब उन्होंने हम पे अटैक किया था तो मैं वहीं था, आई फॉट द वॉर दैट देयर। वो हमारी टोटल स्ट्रेंथ उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान में सर्विसेज मिला के 22,000 लोग थे और दे अटैक्ड विद 1.5 मिलियन आर्मी, यानी 1:40 का एक रेशो था। और ये मैंने मानिक शाह ने भी इसको एक्सेप्ट किया था। उसने कहा कोई भी होता तो वो हार जाता, क्योंकि इतनी स्ट्रेंथ के साथ हमने अटैक किया था और चारों तरफ से अटैक किया था। अगर आप ईस्ट पाकिस्तान या आज के बांग्लादेश के नक्शे को देखें तो उन्होंने तकरीबन 8 मकामात से हम पे अटैक किया था, राइट फ्रॉम कलकत्ता साइड से गोइंग राइट अप टू द बर्मा साइड इंक्लूडिंग सी। तो उसके बाद उनमें एक एरोगेंस पैदा हो गई थी और ये एरोगेंस का जो एलिमेंट है बीजेपी गवर्नमेंट के 2014 में आने के बाद बहुत ज्यादा हो गया। आपने देखा इन्होंने सार्क को भी सैबोटाज किया, हर इवन स्पोर्ट्स को भी सैबोटाज किया। और बातचीत करने के लिए जयशंकर का जो रवैया था, मैंने कई दफा अपने प्रोग्रामों में और लिखा भी कि जयशंकर एक एवरेज ब्यूरोक्रेट था। वो राइज करता करता फॉरेन सेक्रेटरी बन गया और फिर बीजेपी में गवर्नमेंट में आके उसको फॉरेन मिनिस्टर, लेकिन उसका कैलिबर उतना ही था और वो ऐसे बात करता था जैसे दे आर द सुपर पावर ऑफ द वर्ल्ड। तो जो 10/6 और 10 मई के दरमियान जो इस एरोगेंस की वजह से ये सारा बात हुआ, क्योंकि मोदी साहब ने कहा कि हम पाकिस्तान में जाके पहलगाम के जो भी परपेचुएटर्स है उनको हम मारेंगे और हम रिवेंज लेंगे। हालांकि उन्होंने कोई एविडेंस नहीं दी थी, जबकि पाकिस्तान ने कहा था कि वी आर ओपन टू इन्वेस्टिगेशन, आइए जॉइंट इन्वेस्टिगेशन करें, आप बताएं ये इट इज ए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन। तो उन्होंने बहरहाल ये जो भी फिर मार्का हुआ, फिर उसके बाद जैसा कि आपने देखा और जिस तरीके से इंडियंस को शिकस्त हुई, उसने 3 चीजें एक हो गई। एक, इट वाज एस्टेब्लिश्ड कि पाकिस्तान मिलिट्री, पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस आर केपेबल to fight a conventional war with India. Number 2, the geopolitical और geostrategic spectrum जो साउथ एशिया में था वो बिल्कुल बदल गया और वर्ल्ड व्यू के इंडिया इज नो मोर रीजनल पावर, इट इज जस्ट वन ऑफ द कंट्री देयर। और जो अगर आप कैपेबिलिटी देखें तो दे स्टैंड डिफीटेड फ्रॉम पाकिस्तान, और इसीलिए आज वो रिवेंज की बातें करते हैं और वो हमें हैव टू बी वेरी कॉशियस। और जो तीसरी बड़ी चीज हुई है वो बहुत इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि एक जो मोदी साहब ने कहा कि न्यू नॉर्मल मैंने सेट कर दिया है और उन्होंने इंडस बेसिन ट्रीटी को सस्पेंड किया और पाकिस्तान ने उसके कहा कि अगर ये ट्रीटी सस्पेंड होती है तो प्रीवियस ट्रीटीज भी सस्पेंड होती हैं, जिसमें 2 बड़ी इंपॉर्टेंट ट्रीटीज हैं। एक तो शिमला एग्रीमेंट है, फिर 1973 की ट्रीटी है, फिर उससे पहले लियाकत नेहरू पैक्ट है, जिसके अंदर पहले के 12-13 जो एग्रीमेंट्स हुए थे उनको रेटिफाई किया हुआ था। दे आर रजिस्टर्ड विद यूनाइटेड नेशंस, तो वो भी फिर अंडर क्वेश्चन आ जाएंगी और सीज फायर लाइन का भी जो लाइन ऑफ कंट्रोल से सीज फायर बन जाएगा। तो ये जो आई ग्रेटली अप्रिशिएट द रोल प्लेड बाय द पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस, और इन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है। और इंशाअल्लाह अगर आइंदा भी कोई ऐसा मौका आया जिसमें हमें इम्तिहान से गुजरना पड़ा तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान की फौज
اس کا پورا جواب دیں گی. بالکل ایسا ہی. اور مجھے لگتا ہے آئندہ تو مجال ہی نہیں ہوگی, کیونکہ ظاہری اب جس طرح منہ کی کھانی پڑی, اب بھی دھمکی آمیز پیغامات ہمسائے ملک سے آ رہے ہیں. ایسے میں ہمیں ایسا لگتا ہے کہ بھوکلاہٹ کا شکار جو ریاستی ادارہ ہے وہ تو ہے ان کا, اس کے ساتھ ساتھ ایسے میں وہ ایسا لگتا ہے جو وہ اپنی اسٹیٹمنٹ دینا چاہتے ہیں وہ اپنی ناکامی کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں. دیکھیں ان کی ایروگنس ابھی تک نہیں ختم ہوئی. دیکھیں ان کے سب سے بڑا بی جے پی نے جو حکومت میں آنے کے بعد کیا ہے, ان کی پولیٹیکل لیڈرشپ میں ایروگنس آ گئی. ان کے جو اپنے انٹلیکچوئل سے وہ بھی ہاکش اور ایروگنس میں آ گئے, اور ان کا میڈیا بھی ایروگنس میں آ گیا. یہ آپ جو کچھ دیکھ رہے ہیں, آپ نے دیکھا یہ جو میڈیا نے جو ٹریلر چلایا تھا 6 اور 10 کے درمیان, کراچی بھی فتح ہو گیا تھا, لاہور بھی انہوں نے قبضہ کر لیا تھا وغیرہ وغیرہ. تو جب یہ حقیقت کھلی ہے تو اب وہ شرمندگی, جیسا آپ کہہ رہے ہیں, اب وہ شرمندگی مٹائے نہیں مٹ رہی. بالکل ایسا ہی ہے. سر بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ طارق خلیل صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, ڈیفینس انالسٹ ہیں. اور جیسے کہ پروگرام میں ظاہری آج جشن آزادی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ مارکہ حق کی اگر بات کریں تو مارکہ حق میں پاکستان نے فتح تو حاصل کی ہے. آنے والے وقتوں میں اگر اس طرح کی جھوٹی دھمکیاں دی گئیں تو اس کے بعد بھی بی جے پی ہو یا پورے ہندوستان کو منہ توڑ جواب دینے کے لیے پاکستانی افواج, پاکستان کے نوجوان ہمہ وقت تیار بھی ہیں اور بارڈر پہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. پروگرام میں اس وقت ہم بریک پہ جائیں گے, بریک سے واپس آتے ہیں ہمارے سے جڑے رہیں, دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام جس کا نام ہے انسائٹ نیوز. ویلکم بیک ٹو دی شو. جیسے کہ پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں جشن آزادی کے حوالے سے. جشن آزادی کے ساتھ ساتھ بات ہو رہی ہے مارکہ حق کے حوالے سے. ایسے میں اس وقت ابھی جوائن کیے اختر عنائی صاحب نے, آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن سے ان کا تعلق ہے. سب سے پہلے ہم ویلکم کریں گے اپنے پروگرام میں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اختر صاحب کیسے ہیں؟ آپ کو جشن آزادی بہت بہت مبارک. اور جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے 13 دنوں سے یہ آزادی کا جشن پورے پاکستان میں اسکول ایسوسی ایشن سے لے کے ہر اسکول میں بچے کے ہاتھ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملی نغمے کے ساتھ ساتھ جھنڈے لہرائے جا رہے ہیں. سر آج اس پورے دن کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں جو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ جی بالکل, دیکھیں تعلیمی اداروں کا تعلق نوجوان بچوں کے ساتھ ہے, اور ان بچوں کی تعلیمی سلسلہ, ان کی تربیت کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے. اور ظاہر ہے کہ یہ چند سال کے بعد پاکستان کا جو ہے نظام انہوں نے سنبھالنا ہے. تو اس بار پاکستان میں یوم آزادی ڈبل خوشی کے ساتھ منایا جا رہا ہے, اور ہم نے دیکھا ہے کہ بہت پازیٹیوٹی آئی ہے, بہت زیادہ حوصلہ اور ہمت آئی ہے. کافی عرصے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ افواج پاکستان کو بہت زیادہ چاہا جا رہا ہے. جب 65 کی وار ہوئی تھی اس کے بعد جو افواج پاکستان کے ساتھ محبت تھی اور قوم کا جو ساتھ تھا, اسی طرح سے ہمارا جذبہ جو ہے ہمارے طلباء کا, بچوں کا اور تمام لوگوں کا بہت زیادہ جو ہے وہ اپریسیشن کرنے کو دل کرتا ہے. تو وہ خوشیاں مکس کر کے منائی جا رہی ہیں, اور سب کو سلام ہے. ہماری افواج پاکستان نے, پاکستان ایئر فورس نے یہ منوا دیا کہ ہم جو ہے کسی بھی دشمن کے دانت کھٹے کر سکتے ہیں. اور حقیقت تو یہ ہے کہ ہم نے پہل نہیں کی تھی, ہم نے صرف حق کی جو ہے جنگ کی تھی. ہم نے ڈیفنس کیا تھا اپنا, اور ڈیفنس کر کے ہم نے یہ بتا دیا تھا کہ ہمیں انڈر اسٹیمیٹ نہ کیا جائے. ہم نے پوری دنیا نے ہمیں پاکستان کو اپریشیٹ کیا ہے. تو یہ ملک جو ہے بہت بڑی آزادیوں کے ساتھ حاصل کیا گیا تھا. ہمیں یقین ہے, ایک بچے کو یقین ہے کہ جناب ہمارا جو مستقبل ہے, ہمارا جو بارڈرز ہیں, ہماری جو پہچان ہے وہ افواج پاکستان کے ہاتھ میں ہے, اور ایک مضبوط ہاتھوں میں ہم انشاءاللہ تا قیامت جو ہے یہ پاکستان قائم و دائم رہے گا. بے شک بالکل ایسا ہی ہے. سر ظاہری ہم تعلیم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تعلیمی شعبوں میں اب بھی ہم دیکھ رہے ہیں معیار ہمیں تھوڑا سا مختلف نظر آتا ہے. ہم گورنمنٹ اسکولوں کی بات کریں یا گورنمنٹ پالیسیز کی بات کریں, وہاں پہ اگر ہم دیکھیں اور ہم پرائیویٹ اسکولز کو دیکھیں تو بڑا واضح فرق نظر آ رہا ہے. ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں اصل میں بیسکلی گورنمنٹ کو اس میں انویسٹ کرنا چاہیے, اور ٹیچرز ٹریننگ پروگرامز کرنے چاہیے. جہاں تک پبلک سیکٹر کے اسکولز, گورنمنٹ کے اسکولز ہیں, وہاں پر بھی ڈکلائننگ ہے. نمبر آف اسکولز فنکشنل کم ہیں. اب تو رجحان تمام صوبوں کے اندر یہ جاری ہے کہ جو پبلک اسکولز ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کو دیے جا رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پنجاب نے بھی بھرپور کام شروع کیا ہے, سندھ میں بھی ہے. اور جہاں تک پرائیویٹ اسکولز ہیں جو پرائیویٹلی مینجڈ ہیں, وہ لوگ ڈفرینٹ ٹائپ کے اسکولز ہیں. ایک تو سوسائٹیز چلاتی ہیں
हैं, जिनको एजुकेशन सोसाइटीज कहते हैं, ट्रस्ट कहते हैं, नॉट फॉर प्रॉफिट होते हैं, साथ साथ जो है ना प्राइवेट इदारे फॉर बिजनेस भी हैं, उसमें से फ्रेंचाइज का मॉडल हैं और प्राइवेट लिमिटेड कंपनीज भी हैं। अब जाहिर है कि क्योंकि तालीम की मयार चाहिए, जब मयार चाहिए तो आपको यकीनन जो है उसमें कंप्रोमाइज नहीं करना होगा। अब देखा ये गया है कि जो अपर क्लास है या अपर लोअर क्लास है, मिडिल क्लास की अपर क्लास है, वो सब प्राइवेट स्कूल्स में भेजते हैं। आजकल तो ये है कि एक गवर्नमेंट का एक 11 ग्रेड का या 10 ग्रेड का 7 ग्रेड का एम्प्लॉय भी है, वो भी गवर्नमेंट स्कूल को ट्रस्ट नहीं करता, वहां अपने बच्चे को नहीं भेजता। हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि पब्लिक सेक्टर के स्कूल यानी कि गवर्नमेंट स्कूल में इन्वेस्ट करें, इतना बेहतर म्यार करें उसका, खुद उसको ऑपरेट करें, ना कि जो है उसको प्राइवेटाइज करें। अब जाहिर है कि आपने देखा होगा कि पंजाब की स्टेटमेंट, सीएम सिंध की स्टेटमेंट और बहुत से इदारों की सूबों की स्टेटमेंट के हम बच्चों पे 10-15 हजार से भी ज्यादा खर्चा करते हैं पब्लिक स्कूल में। तो इसका मतलब है जो 2, 2.5, 3 हजार, 4 हजार, 5 हजार फीस लेकर प्राइवेट स्कूल पढ़ाता है तो वो हम पे एहसान करता है, यानी कौम पे एहसान करता है। एहसान तो हुकूमत को करना चाहिए, क्यों आर्टिकल 25A ये कहता है कि हर पाकिस्तानी बच्चे का 5 साल से लेके 16 साल तक की बच्चे का कानूनी हक है, फंडामेंटल राइट है। उसको फंडामेंटल राइट गवर्नमेंट ने देना है, हर बच्चे को देना है। प्राइवेट स्कूल में क्यों पढ़ाए जाए बच्चे? गवर्नमेंट को मैयार इतना अच्छा कर लेना चाहिए कि ताकि जो है ये प्राइवेट स्कूल जो कमर्शियल माइंड रखते हैं वो उनका वजूद खत्म हो जाए। तो ये सबसे बड़ी चीज है। अब दिन ब दिन पस्ती की तरफ जा रहा है और प्राइवेट स्कूल्स बढ़ते जा रहे हैं और जाहिर है कि पैसे से तालीम खरीदी जा रही है। व्हाइट कॉलर लोग बेचारे 2 वक्त की रोटी पूरी नहीं कर सकते हैं। माशी मसाइल इतने ज्यादा हैं कि आउट ऑफ स्कूल बच्चे बढ़ते जा रहे हैं, 2,62,00,000 से भी ऊपर चले गए। गर्ल्स एजुकेशन माइनस में जा रही है, मींस के जो कोविड के बाद गर्ल्स लौटी नहीं, क्योंकि बच्चों को बेटों को पढ़ाया जाए या बच्चियों को भी पढ़ाया जाए। तो हाल इस वक्त बहुत बुरा हाल है। तो हम ये समझते हैं, चाहते हैं कि और पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन भी हमेशा ये आउट ऑफ स्कूल बच्चों की बात करती है। हम शुक्रगुजार हैं कि रिबन तो काटे जाते हैं सूबाई हुकूमतों की तरफ से कि जनाब हम नॉन फॉर्मल एजुकेशन भी शुरू कर रहे हैं, जो 9 साल से बड़े बच्चे जो स्कूल नहीं जाते उनके लिए भी स्कूल में प्रोग्राम करेंगे। मगर ये है कि वो प्रोग्राम सिर्फ फिगर्स की हद तक तो हैं, मगर उसका आउटकम नहीं है। आउटकम से मुराद ये है कि ख्वानदगी की शरह ये है कि बस साइन कर ले और अखबार थोड़ी सी पढ़ ले, लिख पाए या न लिख पाए, तो फिर ऐसी ख्वानदगी का क्या फायदा। इससे बेहतर है कि इनको वोकेशनल टेक्निकल ट्रेनिंग देनी चाहिए। हमने ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन ने अपने स्कूल्स ऑफर किए थे कि आफ्टर स्कूल प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया जाए और वहाँ पर बिल्डिंग हमारे पास अवेलेबल है, वहाँ वर्कशॉप बनाकर और मुख्तलिफ यानी यहाँ तक के कोडिंग सिखाई जाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिखाई जाए, रोबोटिक एजुकेशन दी जाए। आज का वो बच्चा जो आज क्लास 1 में आ रहा है वो 10 साल बाद 2035 में मार्केट में जाएगा, यानी कि मार्केट में तो खैर 40 में जाएगा, बट कम से कम 10 तो पास करेगा। कम से कम उसको काबिल बना दिया जाए, उसको स्किल्स दे दिए जाए। जैसे जर्मनी का एक मॉडल है कि जर्मनी में वोकेशनल ट्रेनिंग पर टेक्निकल साहब आप हमारे साथ रहिएगा। इस वक्त हम अपने नाजरीन को बताना चाहेंगे, स्क्रीन पर वो मनाजिर इस वक्त देख रहे हैं और स्क्रीन पर ये मनाजिर जो है वो लाइव जो है वो नजर आ रहे होंगे आपको। हम बराह रास्त इस वक्त स्टेडियम से भी आपको अपडेट कर रहे हैं, नेशनल स्टेडियम से, और यहाँ पे रंगारंग तकरीब भी जारी है जिसके मनाजिर आप इस वक्त स्क्रीन पर हमारे प्रोग्राम के तवज्जो से भी देख सकते हैं। जी अख्तर अराई साहब। जी बिल्कुल बिल्कुल, ये मनाजिर जो है बहुत बड़ा जज्बा है और इंशाअल्लाह ताला पूरा ये हफ्ता बहुत जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। अपनी अफवाज पाकिस्तान को सलूट किया जा रहा है और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले जो बच्चे हैं, जो नौजवान हैं, जो बूढ़े बुजुर्ग हैं, सबको जाहिर है कि इस बार डबल खुशी मनाने का मौका मिला है। अराई साहब, जाहिर हम प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहे थे, एक जानिब की हुकूमत अब स्कूलों को प्राइवेटाइज करने की तरफ राग़िब है। ऐसे में हम देखते हैं कि पिछले कुछ अदवार में स्कूलों की सेलिब्रेशन, खास करके जो ये नेशनल डेज होते हैं, इसके लिए हुकूमत को नहीं चाहिए कि वो फंड्स मुख्तस करें प्राइवेट स्कूलों के लिए भी?
जी यकीनन देखें, एक निसाबी सरगर्मियां तो होती हैं, यानी निसाब तो पढ़ाया जाता है, मगर जो एक्स्ट्रा करिकुलम है यानी जिसको गैर निसाबी, उसको भी हम निसाबी बना दिया गया है। मगर हम निसाबी से मुराद ये है कि वो निसाब का एक हिस्सा है। एक्टिविटी बेस्ड एजुकेशन होनी चाहिए, इस तरह के सेलिब्रेशंस होनी चाहिए, बहुत से इवेंट्स आते हैं। अक्सर औकात अभी देखिए पंजाब में भी स्कूल इस वक्त बंद है, वहां पर कैसे 14 अगस्त मनाई जाए। अब ये बहुत बड़ा अलमिया है कि अगर एक इलाके में बारिश हुई है तो पूरे पंजाब के स्कूल बंद कर दिए गए। इसी तरह से बाज़ औक़ात सिंध में अगर प्रॉब्लम होता है तो पूरे कराची के स्कूल बंद कर दिए जाते हैं। अगर किताबें सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड ने नहीं छाप के दी तो पता चला कि जनाब सेशन ही लेट स्टार्ट होता है, तो प्राइवेट स्कूलों ने क्या कसूर किया। तो तालीम दुश्मनी महसूस होती है, वालिदैन समझते हैं कि हमारे साथ हुकूमत को ताउन करना चाहिए, हम अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, हमें हौसला देना चाहिए, ना कि यह है कि रुकावटें डालनी चाहिए। बच्चों को हैंड्स ऑन लर्निंग का कॉन्सेप्ट होना चाहिए। बच्चे जो है वो जो है जब तक वो प्रैक्टिकली कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ रोट एजुकेशन का कोई फायदा नहीं है, रट्टों का कोई फायदा नहीं है। उसके नताइज आपने देखा एनईडी यूनिवर्सिटी के टेस्ट में पता चल गया, मार्क्स में पता चल गया कि 9 के मैट्रिक के क्या आ रहे हैं, कितनी परसेंटेज पास हो रही है, और फर्स्ट ईयर का पता चल गया। तो हम क्या प्रोफेशनल यूनिवर्सिटीज को इनपुट देंगे। तो थ्योरी से बढ़कर प्रैक्टिकल करना बहुत जरूरी है। बेहतरीन, बहुत अच्छा कंक्लूड किया है सर आपने अख्तर अराई साहब कि प्रैक्टिकली इंप्लीमेंटेशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप हमारे साथ मौजूद थे और इसके साथ ही स्टूडियो में इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद असद हसनैन साहब हैं, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और खास करके एम्बेसडर हैं पीस कमेटी के, क्योंकि जश्न आज़ादी एक बड़ा मार्का हक हम मनाने के लिए जा रहे हैं। ऐसे में पीस कमेटी का बड़ा किरदार नजर आता है। हम देखते हैं कि जी एक ऐसा वतन हमने हासिल किया है जो कि जमहूरी मुल्क तो है, साथ में मुख्तलिफ मज़ाहिब को हमने अपने साथ मिला के, और ख़ास करके हमने 2 दिन गुज़श्ता हमने देखा कि अक़लियतों का हमने दिन भी मनाया जिसमें हम सबका एहतराम करते हैं। और ख़ास करके पाकिस्तान का ये जो झंडा है इसमें जो सफ़ेद रंग है, ये चीज़ की अलामत है कि सिर्फ पाकिस्तान में मुस्लिम बरादरी नहीं बल्कि इसके साथ साथ जो गैर मुस्लिम है या मुख्तलिफ जो मज़ाहिब से जिनका ताल्लुक है वो भी हमारे मुल्क में रहते हुए उसी सब्ज़ परचम के तले चांद सितारों की तरह रोशन चमकते हुए नजर आ रहे हैं। इस वक्त मैं ज्वाइन कर चुका असद साहब, सबसे पहले तो वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर। सर ज़ाहिर बहुत सारे काम करते हुए नजर आ रहे हैं और पीस कमेटी के हवाले से अगर थोड़ी सी बात की जाए तो अब जश्न आज़ादी का समा है, पूरे पाकिस्तान में मनाया जा रहा है, ऐसे में पीस कमेटी किस तरीके से इक़दाम कर रही है? थैंक यू सो मच, एक्चुअली थैंक यू ज्वाइन किया आपने और मुझे मौका दिया इस प्रोग्राम में आने का। और बड़ा ही बेहतरीन ये साल है और ये अमन का एक पैगाम लेके आया है। और अभी रिसेंटली चूँकि अभी हमारी अफवाज पाकिस्तान ने जो एक अमन कायम किया, क्योंकि हम एक डिफेंस फोर्स हैं, हम फ्रेंड्स नहीं डिफेंस फोर्स हैं, तो तीनों अफवाज मुसल्लह अफवाज ने मिलकर जो एक तारीख रकम की है अमन कायम रखने के लिए की है, ताकि अमन कायम हो। और दुनिया को बता दिया कि अमन ही हमारा इस्लाम जो मज़हब है अमन सलामती का मज़हब है, और उसी पे ये मारूज़ वजूद में आया हमारा मुल्क 14 अगस्त 1947 को। तो पीस के लिए काफ़ी कमिटीज़ भी हैं, उसके अलावा मीटिंग्स भी हैं, प्राइम मिनिस्टर लेवल पे भी है, प्रोविंशियल और फेडरल लेवल पे भी है कमिटीज़, उनको ऑथोराइज़ किया हुआ है और राइट्स दिए हुए हैं प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी, सूबे के लेवल पे भी दिए हुए हैं काफ़ी, के ताकि वो बेहतर इक़दाम कर सकें, हर डोमेन में जाके एक अपना रोल प्ले कर सकें। अब उसमें स्कूल प्रोग्राम्स भी चल रहे हैं, कॉलेजेस में भी हैं, और उसके अलावा कैंपेन्स भी हैं काफ़ी, और एजुकेशन के थ्रू भी उनको कम्युनिकेट किया जा रहा है प्रॉपर। और उसके अलावा सोशल मीडिया एज वेल, नेशनल मीडिया, जैसे आप लोग प्रोग्राम्स करते रहते हैं माशाल्लाह से पीस के लिए, तो काफ़ी इसमें इक़दाम हो रहे हैं। ठीक, अच्छा जश्न आज़ादी हम देख रहे हैं कि भरपूर तरीके से मनाई जा रही है, ऐसे में आप लोग की जश्न आज़ादी की तैयारियाँ किस तरीके से चल रही हैं? अभी हमारे प्रोग्राम्स हैं, इसी मंथ में हमने मार्का हक है और उसके अलावा 3 इवेंट्स हैं हमारे। एक गुलशन इकबाल में है जो कि अलनिसा क्लब में है, उसके अलावा जो है जेल में प्रोग्राम है हमारे। अभी कल परचम खुशाई भी है सुबह 8 बजे, जिसमें जो वज़ीर जो जेल हैं और जेल खाना जात, और उसके अलावा आईजी जो हैं अकॉर्डिंगली जो जेल के आईजी और डीआईजीज़ हैं अकॉर्डिंगली सिंध के, वो उसमें पार्टिसिपेट करेंगे, परचम कुशाई करेंगे। उसके अलावा फिर एक तकरीब का आगाज़ होगा जो कि वो स्पोर्ट्स है, जुवेनाइल जो बच्चे हैं, जो बच्चे बेसिकली जो माँ के साथ कस्टडी में आते हैं, अकॉर्डिंग टू लॉ उन्हें इजाज़त देता है, वो बेकसूर हैं। उनकी दुनिया वही रेडियस उनका 1 किलोमीटर होता है जो जेल का होता है, तो उन्होंने कोई बाहर की दुनिया नहीं देखी होती, तो उनको अंदर ही एक वर्कशॉप्स, स्पोर्ट्स फेस्टिवल, टूर्नामेंट्स
اس کے علاوہ ایجوکیشن کے لیے بھی کچھ چیزیں لی گئی ہیں اور ارینجمنٹس چل رہی ہے تاکہ ان کو بہتر سے بہتر ایجوکیٹ. اچھا، پروگرام کے آغاز میں ہی نا میں نے ایک بات کہی تھی کہ آزادی کی اہمیت جو ہے نا وہ ان قیدیوں سے پوچھیں جو قید و بند کی جو سلاسل کے اندر جو ہیں وہ اس وقت اپنی زندگی گزاریں. اور ایسے میں بڑا اچھے اقدامات ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ ایجوکیشن ہم دیکھیں گورنمنٹ سطح پر بھی دیکھیں تو بڑی اچھی چیز ہے کہ پالیسیز بنائی جا رہی ہیں, اس پہ کام کیا جا رہا ہے اور اشد ضرورت بھی ہے, کیونکہ ایسا نہ ہو کہ معاشرے کے وہ افراد, ایسا نہیں ہے اگر وہ ظاہری اس وقت جیل میں موجود ہیں اپنی قید کاٹ رہے ہیں, ایک وقت آئے گا کہ وہ ان کو رہائی بھی ملے گی, تو ایسا نہ ہو کہ معاشرے سے دور ہو جائیں یا وہ ایک ایسا گیپ ہو یا ایک ایسا برج کریٹ ہو جائے جس کے بعد ان کو واپس آنا ممکن نہ ہو. تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. ایسے میں سر ظاہر ہے ہم نے آج کے پروگرام میں مسائل پہ تو گفتگو کرنی ہے, لیکن کیا کیا اور کمی ہمیں نظر آ رہی ہے جس کو سدھارنے کی ضرورت ہے؟ میں ہمیشہ پروگرام میں ایک چیز آپ کی کہتا ہوں اور ہر پروگرام میں ہی کہتا ہوں, ہر پلیٹ فارم پہ یہ ہوتا ہے کہ سافٹ اسکلز اپروکسیمیٹلی دنیا میں 100 سافٹ اسکلز ہیں. سافٹ اسکلز کی ہمیں اشد ضرورت ہے, جس میں اگر ہم دیکھیں ایک جو کور سافٹ اسکلز ہیں جیسے کہ ٹائم مینجمنٹ ہے, لیڈرشپ ہے, ٹیم بلڈنگ ہے, ایموشنل انٹیلیجنس ہے, تو یہ 4-5 وہ بہت امپورٹنٹ ہیں آؤٹ آف 100. 100 کو ہم کنسائز کر سکتے ہیں, اس پہ ریسرچ کریں یا اس کو دیکھیں کہ بیسکلی ابھی ہمیں ایموشنل انٹیلیجنس کے یعنی کہ نیگیٹو کو پازیٹیو کریں, ہم پازیٹیو بات کریں, اپنے اداروں کے لیے بھی کریں, ملک کے لیے بھی کریں اور زیادہ سے زیادہ ایجوکیٹ کریں لوگوں کو, اس پلیٹ فارم پہ لائیں اپنے واٹس ایپ گروپ کے ذریعے. اپروکسیمیٹلی 155 ڈسٹرکٹس ہیں, ضلع ہیں پاکستان کے 155 اپروکسیمیٹلی تقریباً. اس میں ہم اپنے اپنے ڈومین میں اپنے اپنے ضلع میں ڈسٹرکٹس میں جہاں سے ہم بلانگ کرتے ہیں, ایسٹ ہے, ویسٹ ہے, ساؤتھ ہے کراچی کا, اس میں اپنا رول پلے کریں, اپنے واٹس ایپ گروپ بنائیں, پازیٹیو میسیج دیں, سافٹ اسکلس کو عام کریں, تھینک یو کی عادت ڈالیں, معاف کرنا سیکھیں, پیشنس ٹالرنس معاشرے میں ہونا چاہیے جو کہ بہت اشد ضرورت ہے. پلاننگ ضروری ہے, ویژن ضروری ہے اس جنریشن کا, اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں. جیسے کہ ابھی ہم آج کل دیکھتے ہیں نوجوان نسل جو ہے کافی ٹائم تو ویسٹ کر دیتی ہے کافی شاپس پہ, ٹی شاپس پہ. ابھی اس وقت ہو رہا ہے کرنٹلی سچویشنز چل رہی ہیں کہ اچھی فیملیز کے یا مڈل کلاس کے, اپر مڈل کلاس کے 2 سے 3 گھنٹے 4 گھنٹے وہ اپنا ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں, جو کہ انہیں چاہیے کہ وہ پازیٹیو ڈائریکشن میں یوز کریں. سب کچھ ہے, گورنمنٹ بہت بہترین کام کر رہی ہے, دیر از نو ڈاؤٹ. آپ دیکھ رہے ہیں نیف ٹیک ہے, آن لائن کورسز ہیں, ڈی جی کورس ہے, ڈیجیٹل اسکلز ہیں, ڈی جی اسکلز ہیں, نمبر آف تھنگس, بہت سارے پلیٹ فارمز ہیں. ایون آپ یہ دیکھیں کہ اگر جب امین الرحمان صاحب جو ہیں ہمارے امین بھائی یہ جو پیس کاؤنسل ہیومن رائٹس کے, تو وہ جب جیل کے اندر اتنے ساری ایجوکیشن ارینج کر سکتے ہیں, جب چائنیز لینگویج سکھائی جا رہی ہے اندر, ان کی دستکاری, ان کے ہنر, سافٹ اسکل سکھائے جا رہے ہیں ان کو, بچوں کو, بڑوں کو, ایگزیبیشن لگ رہی ہے, they are getting money, they are getting remuneration, a positive, they are also receive a positive response from the society as well. ایگزیبیشنز لگ رہی ہیں, اندازہ لگائیں کہ ہنر کی کہاں سے کہاں لگ رہی ہے, ہوٹلز میں لگ رہی ہے, ابھی لاسٹ ٹائم لگی ہے بیچ لگژری میں لگی تھی جو کہ وہاں پریزنٹیشن کی ان کی. تو اس میں ہمیں یہ ہے کہ اپنی اپنی ورک شاپس کریں اور اپنے جتنا ہم اپنے آپ کو پازیٹیو کر سکتے ہیں, نیگیٹو اپروچ کو ہٹائیں. ایموشنل انٹیلیجنس میں کہتا ہوں ہمیشہ سافٹ اسکلس کی بہت ضرورت ہے ہمارے یہاں. بہترین. اچھا ظاہر یہ ہم دیکھ رہے ہیں پیس کمیٹی ایک اچھے طریقے سے کردار نبھا رہی ہے. آپ ایجوکیشن کے ساتھ کہتے ہیں کہ ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور خاص کر کے تعلیم کے میدان میں تو کام کر رہے ہیں. آخر میں چاہوں گا کہ آپ جو ہیں وہ ایک میسج ضرور دیں ہماری عوام کو ایجوکیشن سے ریلیٹڈ, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ اگر ہمیں اپنے ملک کو آگے لے کے چلنا ہے تو ہماری وہی یہ چھوٹے بچے ہیں جو آگے چل کے اس ملک کو اور یہ جو گھنا درخت ابھی نظر آ رہا ہے اس کو پانی دیتے ہوئے نظر آئیں گے. اپنے اسکلس کو فار ایگزامپل جیسے اب لٹریسی اگر ہم لیں تو ہمارے ایڈمٹ کارڈس کے بھی بیک سائڈ پہ ہوتا ہے, مینشن ہوتا ہے کہ ایک جو اسٹوڈنٹ ہے وہ کمٹمنٹ کر رہا ہوتا ہے 9 یا میٹرک میں, کمٹمنٹ کر رہا ہوتا ہے بورڈ سے, سوسائٹی سے, اپنے ملک سے, کہ میں آگے فردر 4 سے 5 بچوں کو لٹریٹ کروں گا, دیٹ مینس کہ ان کو لکھنا پڑھنا سکھاؤں گا. اس پلیٹ فارم پہ وہ اپنی ورکنگ کریں 9-10 پہ, فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر پہ ایڈمٹ کارڈس کے تھرو, جو کہ وہ ایک ابائڈ ہو رہے ہیں, ایک اس پہ وہ کیا کہتے ہیں اس کو, آپ کے ایگری ہوتے ہیں, اس ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ ہوتے ہیں کہ جی قواعد و ضوابط ہوتے ہیں. ہر پلیٹ فارم پہ اپنا اپنا رول پلے کریں اسٹوڈنٹس اور نیگیٹیوٹی کو ہٹائیں. اس کے علاوہ ورکشاپ ارینج کریں, جو بھی اسکلز ہیں آگے ڈیلیور کر دیں, اللہ تعالیٰ انہیں اور دے گا. ٹھیک ہے بالکل جی. بہت ہی ایک پازیٹیو میسج جو کہ پاکستان کی یوتھ کے لیے ہے. جشن آزادی ہم سب منائی رہے ہیں. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بے حد زیادہ خیال رکھیے گا. السلام علیکم.